अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ पीरज़ादा मोहम्मद असद खुर्शीद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल असद खुर्शीद। आज हम जा रहे थे चाचरा शरीफ भाई हनीफ हसन फरीदी साहब के पास, तो सोचा एक वीडियो भी बना लेते हैं। हनीफ भाई से गपशप करेंगे तो आप दोस्तों से भी शेयर करेंगे हम। तो सबसे पहले मैं यहाँ से घर से निकलूँगा फ़तेहपुर से फिर इंशाअल्लाह ज़फ़राबाद से हमारे भाई जामशेद साहब उनको साथ लेकर फिर इंशाअल्लाह चाचरा शरीफ रवाना होंगे। तो आप दोस्तों से दुआ की दरख्वास्त भी है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो एंड तक देखिएगा। चले वीडियो शुरू करते हैं। थैंक यू। जी तो हम पहुंच चुके हैं ज़फ़राबाद, जाम साहब भी आ गए हैं, तो हम निकल रहे हैं चाचरा शरीफ के लिए। जाम साहब चलें? चले सर। ठीक है। जी तो हम पहुंच चुके हैं इस वक्त चाचरा शरीफ में। तो हमें हनीफ भाई ने ज्वाइन किया है, तो हम इनके साथ ही आ गए हैं। तो देखते हैं हनीफ भाई हमें कहाँ लेके चलते हैं। तो ये हनीफ भाई आप भी कुछ। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, अल्लाह तमाम दोस्तों को सलामत रखे। मैं आपका भाई हनीफ हसन फरीदी। तो असद साईं के साथ माशाल्लाह आज हम भी शामिल हो गए। तो अभी चल रहे हैं दरिया साइड पे, जो इंडस रिवर पे जो ब्रिज बना है उस साइड पे, और रिवर साइड वहाँ पे चल के इंशाल्लाह तमाम दोस्तों को मनाज़िर भी दिखाते हैं, आपसे गपशप भी होती रहेगी। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं। जी तो हम अभी पहुंचे हैं बेनज़ीर ब्रिज, जो यहाँ पर इंडस रिवर के ऊपर बना है। तो क्योंकि वैसे यहाँ पर बड़ा गहमा होती है, ये टूरिस्ट प्लेस है, एक किस्म का यहाँ पर बड़ा तफरीही सिस्टम बना हुआ है। लेकिन इस वक्त चूँकि कोरोना वायरस का मसला चल रहा है तो यहाँ पर रश भी नहीं है, और वो जो सहूलियात होनी चाहिए थी यहाँ पर, जो आपने देखा तमाम जो दुकानें हैं, जो शॉप्स हैं, जो फ़िश पॉइंट्स हैं, वो तमाम क्लोज्ड हैं कोरोना वायरस की वजह से। तो जैसे ही आफत खुलेगी यहाँ पर एक बार फिर बाहरें आ जाएंगी। और यहाँ का जो मौसम है वो, क्योंकि इस वक्त गर्मी का माहौल है, लेकिन यहाँ भी दरिया से होती हुई फ्रेश एयर जो हमारे जो है ना जिस्म पर लग रही है, बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। यहाँ पर असद से ही आपको दिखाएंगे, बड़ा खूबसूरत सा माहौल है, और इस माहौल में हमेशा इंजॉय का बड़ा माहौल होता है। और बिलखसूस ईदैन के मौके पर और 14 अगस्त के मौके पर और दीगर मौके पर बहुत ज़्यादा रश जो यहाँ पर होता है। आजकल कोरोना वायरस की वजह से ट्रैफिक का भी यहाँ पर जो है रवानी बहुत कम है। ये आप देखेंगे माहौल बड़ा खूबसूरत यहाँ पर माहौल बना हुआ है। जी कि पाकिस्तान में इनका बहुत बड़ा नाम है नकाबत के हवाले से, जो कि माफिलनात में स्टेज सेक्रेटरी के फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं। तो चलते हैं कहीं पे, तो हनीफ भाई से हम इनका इंटरव्यू भी लेंगे और इनकी लाइफ, पर्सनल लाइफ के बारे में जानना चाहेंगे कि एक नकीब महफिल की लाइफ क्या होती है, और इनके बारे में पूछते हैं कि ठीक है, फिर इंशाल्लाह हम चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी, मैं वैसे भी देखा जाए तो मुझे शौक जो है माफिल का 2010-11 में सुनने का। मैं आया था महफिल नाथ पे उधर आस्ताना शरीफ पे, तो उस महफिल को मैंने सुना, तो वहाँ से मेरे अंदर एक जज्बा पैदा हुआ कि यार माफिल नाथ को सुनना, क्योंकि हमारा जो घराना था तकरीबन सारी फैमिली में मजहबी बंदा कोई नहीं था। सारे यानी स्टूडेंट लाइफ में थे, कॉलेज लाइफ में थे। तो मेरे दिल में शौक पैदा हुआ कि यार इस फील्ड में भी मुझे आना चाहिए, और मकसद सिर्फ और सिर्फ ये था कि बंदा को अपने जहन की, अपने रूहानियत की तस्कीन हासिल हो। तो मैंने याद करना शुरू किया, और मुझे याद करता है मैंने 2012 के अंदर घर पे महफिल कराई थी, उस पर मैंने थोड़ा सा पढ़ा था। यानी प्रॉपरली अगर कहा जाए तो 2015 से मैंने महफिल पढ़ना शुरू की, जो अब तकरीबन 2020 शुरू है। आपको पता है 5 साल होने को हैं इस चीज़ को।
جی ماشاءاللہ. تو آپ نے 2015 میں محفل نعت پڑھنا سٹارٹ کی تو آپ کے والدین آپ کے گھر والوں نے بھی آپ کا ساتھ دیا. تو عزیز صحیح اگر اس بات کا آن ایئر ویسے جواب نہیں دینا چاہیے، لیکن اگر میں دینا بھی چاہوں کیونکہ آپ کو پتہ ہے میں تھا اسٹوڈنٹ، اور اسٹوڈنٹ بھی بی ایس سی میں باٹنی زولوجی کیمسٹری کا تھا. تو جو مشکل ترین اس وقت کمبینیشن چل رہا ہے ان کلاسز میں، یعنی بی ایس سی میں ایم ایس سی میں جو ہے نا، تو اس وقت جب میں محافل میں آیا تھا تو مجھے یاد پڑتا ہے مجھے گھر سے روکا بھی جاتا تھا کہ ابھی تم اگر مذہبی طور پہ آپ نے اسٹڈی کرنی بھی ہے تو کتب لیں یا بلا شک تم کسی سے رہنمائی لے لو، لیکن آپ جو ہے نا اب یہ اسی اسٹڈی کو کنٹینیو کریں، اسی پہ توجہ دیں، نہ کہ آپ زیادہ محافل نعت میں آنا جانا، جس طرح ایک کنسیپٹ پایا جاتا ہے والدین کے اندر. تو لیکن میں نے جو ہے نا میرا اپنا ایک دل تھا، اپنی ایک روحانیت تھی، میں نے اس کو شروع کیا. تو اس سے آگے میں یہ بتانا چاہوں گا کہ جتنے بھی لوگ اس وقت پڑھ رہے ہیں اس میں سے اکثریت یا تو کسی عالم کی اولاد ہے، یا ان کے گھر میں کوئی نعت خوان ہے، یا کسی پیر گھرانے سے ان کا تعلق ہے، یا ایسا ہے کہ وہ کسی ایسے علاقہ میں رہتے ہیں جہاں بہت زیادہ نقابہ، نعت خوان، مقرر حضرات پائے جاتے ہیں. لیکن میں ایسے علاقے سے ہوں جس میں پہلے کوئی نقیب بھی نہیں تھا، بالکل کوئی نعت خوان ایسا نہیں تھا جو باہر کے علاقے میں جا کے پڑھتا، کوئی اس وقت عالم بھی شاید ایسا نہیں تھا کہ جو مقرر جس طرح چل رہا ہے سسٹم اس طرح جا کے باہر پڑھتا ہو، اور نہ میری فیملی میں کوئی مذہبی بندہ تھا. تو میں نے فلی خود پہ کنسنٹریٹ کیا اور اساتذہ سے اپنے سے رہنمائی ضرور لیتا تھا، لیکن کوشش کرتا تھا کہ سوشل میڈیا سے اور جو دیگر ذرائع سے مجھے مواد حاصل ہو اس کو میں یاد کروں، اس کو پڑھوں، اور پھر اس کو مجھے سب سے زیادہ جو سپورٹ ملی تھی اس وقت وہ میرے ٹیچرز کی تھی، جس میں نقابت کے اساتذہ بھی ہو گئے، اور اس سے ساتھ ساتھ جو ہے اپنا ہماری ہاسٹل میں وارڈن تھے پروفیسر وحید الدین صاحب. تو ہمارے ہاسٹل میں نا ایک دوستوں نے نا مشورہ دیا تھا، ایک وہ اجلاس ہوتا تھا کہ اس سال کا کیا لاہے عمل ہو. تو اس میں ایک لڑکے نے مشورہ دیا تھا کہ سارے ہماری ریفریشمنٹ، کیونکہ ہم پورا ہفتہ یہاں پہ رہتے ہیں، ہماری ریفریشمنٹ کے لیے ایک دن ہونا چاہیے جس میں ہم جو ہے نا کچھ یعنی اسٹڈی سے ہٹ کے کریں. تو کچھ دوستوں نے کہا کہ بزم ادب کرا لیں، کچھ دوستوں نے کہا کہ گالا نائٹ کرا لیں، لیکن اس میں ہمارے سر نے کہا تھا کہ بیٹا آپ ہر ہفتے محفل نعت کرایا کریں. تو جو ہمارا میتھ سوال تھا نا اس میں پڑھ کے میری اتنی یعنی روانی بن گئی تھی کہ محفل نعت میں بلا نڈر یعنی بلا خوف میں نڈر ہو کے اپنی حاضری پڑھ سکتا تھا. تو جہاں آپ محفل میں جاتے ہیں تو وہاں کے لوگوں کا کیا رسپانس ہوتا ہے؟ جی یہ تو بڑا انٹرسٹنگ سوال ہے. یقیناً یہ سوال بنتا بھی ہے کہ لوگوں کا رسپانس یقیناً وہ کہتے ہیں نا کہ سینے میں بھرا ہے تیری نعتوں کا خزانہ، عالم میں لٹاتا ہوں کمائی تیرے در کی. تو یقیناً یہ جو محبتیں ملتی ہیں، جو عزت ملتی ہے، جو والہانہ پیار ملتا ہے، یقیناً اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں، نہ ہی ہماری شکل و صورت ہے، نہ ہی ہمارے اعمال ہیں، ہم گناہگار سے بندے ہیں. یہ حضور لوگ ہم سے پیار کرتے ہیں، وہ ہم سے نہیں کرتے، وہ حضور کی نعت سے پیار کرتے ہیں، وہ حضور کے ذکر سے پیار کرتے ہیں. تو یقیناً جو محبت ملتی ہے، یقیناً پھر اس وقت مجھے فخر ہوتا ہے کیونکہ میں آج ایم ایس سی کر جاتا، اس سے آگے بھی پڑھ جاتا، جب ایک پروفیسر لیکچرار بن جاتا، لیکن وہ لیکچرار بھی لمیٹڈ رہتا. الحمدللہ آج حضور کے ذکر کے صدقے، حضور کے نوکروں کے صدقے نام بھی ہے، عزتیں بھی ہیں، سب کو یہ عزتیں یہ رفعتیں تیرے ذکر سے ہی ملی مجھے. جی شروع میں تو آپ کو والدین گھر سے منع کرتے ہوں گے کہ آپ زیادہ باہر نہ رہا کریں، لیکن اب وہ کیسے فیل کرتے ہیں؟ جی تو اس میں منع کرنے کی وجہ اسد صحیح بالکل یہ نہیں تھی کہ آپ محفل نعت میں نہ جائیں، وجہ یہ تھی کہ میں والدین کی اکلوتی اولاد ہوں. تو میرے اور بھائی بہن بھی نہیں ہیں، تو اس وجہ سے اکیلا ہونے کی وجہ سے وہ چاہتے تھے کہ میں زیادہ ان سے دور نہ رہوں، کیونکہ محفل آپ کو پتہ ہے رات کو تھی اور لمبی محفل کو صرف سننے جاتا تھا. لیکن اب الحمدللہ مان بنے ہوئے ہیں ان کا. اب تو آپ ماشاءاللہ کافی دور دور تک پاکستان کے ہر کونے میں آپ کا نام ہے. یہ الحمدللہ آپ کی دعائیں ہیں. تو اگر جتنا بھی ہے تو وہ حضور کے ذکر کا صدقہ. تو بے شک یہ جو ہے نا میں حقیقت اب مان بنے ہوئے ہیں، اب ان کے لیے بھی فخر کی بات ہے، وہ بھی فخر سے بتاتے ہیں کہ ہمارا جو ہے نا بچہ ہے اور الحمدللہ حضور کے ذکر سے اتنا علاقوں میں پھیلا رہا ہے حضور کے دین کی روشنی. تو علاقہ کے آپ کیا کہتے ہیں؟ علاقے میں بڑی محبت ملتی ہے یقیناً، اور خواجہ صاحب کی دھرتی ویسے بھی محبتوں کی دھرتی ہے، جو ایسے بھی یہاں کے لوگ بڑی محبت کرنے والے ہیں، تو بڑی محبتیں ملتی ہیں، بڑا سلسلہ ملتا ہے. یقیناً وہ روح کو بھی جلا بخشتی ہے اور ذہن کو بھی مزید توانائی بخشتی ہے، اور ہمارا رجحان اس سے جو ہے نا فیلڈ میں زیادہ سے زیادہ آگے ہوتا چلا جاتا ہے. جی آپ کا بہت شکریہ حنیف بھائی، آپ نے ہمارا ساتھ دیا.
अल्लाह पाक आपको सलामत रखे और इसी तरह आपको दिन ब दिन तरक्कियां अता आमीन फरमाए। आमीन आमीन। जी, और viewers, मैं आखिर में मैं अपनी तरफ से भी एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जितने भी दोस्त हैं लाजमी नहीं हनीफ हसन फरीदी को, किसी भी दोस्त को अगर वो देखना चाहते हैं कमेंट्स में बता सकते हैं, हमारे इंटरव्यू पर भी जो राय हो आप दे सकते हैं। और तमाम दोस्त कोशिश करें इस चैनल को फॉलो करें ताकि दीगर दोस्तों की भी वीडियोस आपसे शेयर की जा सके। जी, ये तो मेरे कहने से पहले ही हनीफ भाई ने हमारे व्यूअर्स के लिए एक मैसेज दिया है। हनीफ भाई का बहुत शुक्रिया, बहुत प्यार करने वाले भाई हैं हमारे। अल्लाह पाक इनको भी सलामत रखे। हनीफ भाई आपका बहुत शुक्रिया।